अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़्ल व करम और इनायत के साथ आज के सबक और वीडियो का आगाज़ करते हैं। यकीनन इससे पहले वाली वीडियो और सबक आपको पसंद और समझ में आ रहे होंगे। दुआ है रब्ब लम यज़ल से कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आज भी मुझे सही मानों में पढ़ाने की और समझाने की तौफ़ीक अता फ़रमाए और हमारे तमाम देखने वाले व्यूवर्स को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सही मानों में पढ़ने की और समझने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। जज़ाकल्लाहु खैरा। सबक के आगाज़ से पहले अऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे कि हमारे रेगुलर व्यूवर्स को पता है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने नूरानी क़ायदा मुकम्मल कर लिया। उसके बाद हमने कुछ तजवीद के क़वाइद भी पढ़ लिए और अल्हम्दुलिल्लाह अम्मा पारा हमारा शुरू हो चुका है। अम्मा पारे की आज सूरतुल लहब हम शुरू करेंगे। पिछली वीडियो में हमने सूरतुल इखलास पढ़ी थी, इस वीडियो में हम सूरतुल लहब पढ़ेंगे। एक व्यूवर्स ने पर्सनल में मुझे कहा कि कारी साहब थोड़ा सा हिज्जा भी कर लिया करें आयात के शुरू में ताकि हमें समझने में आसानी हो। बाज़ नए बच्चे हैं या इब्तिदान बच्चे हैं जिन्हें पढ़ने में दुश्वारी होती है, तो हिज्जा भी बतला दें। हर शुरू आयात के 2-3 अल्फाज का हिज्जा भी बतला दें। तो चलें इंशाअल्लाह ताला इस पर भी अमल करते हैं ताकि हमारे सुनने वाले सामीईन को परेशानी ना हो। सूरतुल लहब पढ़ते हैं। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। तब्बत का हिज्जा करते हैं। तबा ज़बर तब्बा, ता ज़बर बत। अब ये क्या बन गया? तब्बत। जैसे मैंने बतलाया था तशदीद हमेशा 2 होते हैं। पहला उसके अंदर सकून यानी पहला हर्फ साकिन होता है। ये जैसे तब्बत में बा है, ये हकीकत में 2 बा है। पहला साकिन होगा, दूसरा उसके ऊपर जो हरकत होगी उसको पढ़ा जाएगा। जैसे हमने ताबा ज़बर तब्बा, ता ज़बर बत। ता को पहले बा से मिलाया, फिर बा को ता से मिलाया, तो ये बन गया तब्बत। आगे है यदा, इसका हिज्जा कर लेते हैं, बहुत ही आसान है। या ज़बर या, दाल अलिफ मद ज़बर दा, यदा। अगर आपको हिज्जा करने में परेशानी हो रही है तो बराए मेहरबानी हमारी पिछली वीडियो नूरानी क़ायदा की देखें, वहाँ पर हमने हिज्जा के मुतालिक तफसील से पढ़ाया है। तो आयात पढ़ते हैं। अभी शुरू में हल्की हल्की पढ़ाऊँगा थोड़ी थोड़ी करके ताकि समझने में आसानी हो। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। यहाँ पर हमने कलकला करना है, एरो का निशान देख रहे हैं। ये हरफ बा है और बा हरूफ कलकला में से है। जब इस पर सकून आ जाएगा यानी जब इसको हम साकिन करेंगे तब इस पर कलकला होगा। अब पूरी आयत को मिलाकर पढ़ता हूँ। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। अगली आयत पढ़ते हैं। पहले एक एक वर्ड्स करके आयत को पढ़ाता हूँ। मा अग़ना अन्हु मालुहु। इसको मैंने ज़्यादा खींच लिया, इसको कम खींचना है हा को। मालुहु वमा कसब। बहुत ही आसान है, इसका हिज्जा भी मीम अलिफ मद ज़बर मा, ये बन जाएगा मा।
اس کو ہم کھینچ اس لیے رہے ہیں کہ اس کے اوپر مد ہے، یہ مد کی آپ نشان دیکھ رہے ہیں۔ آگے ہے اغنا، اس کا ہجہ بھی بہت آسان ہے، اس کا ہجہ کرتے ہیں حمزہ غین زبر اغ، نون کڑا زبر نا، یہ بن گیا ما اغنا، عین نون زبر عن، ہا پیش ہو، عن ہو۔ دیکھیں کتنا آسانی سے ہجہ ہے۔ ہجہ کے لیے ہماری نورانی قاعدے والی تختی کا ویڈیو ضرور دیکھیں۔ اب اس پوری آیات کو ملا کر پڑھتے ہیں۔ ما اغنا عنہ مالہ وما کسب۔ ابھی اگلی آیات پڑھتے ہیں، بہت ہی آسان ہے یہ آیات بھی۔ اس میں دیکھیں میں نے جیسے پچھلی ویڈیو میں سیٹی والے حروف میں بتلایا تھا کہ سین اور صاد میں کیا فرق ہے۔ دونوں سیٹی والے حروف ہیں لیکن صاد موٹا پڑا جائے گا اور سین باریک۔ یہاں آپ دیکھیں سین کالے کلر میں لکھا ہوا ہے، اس کا کلر بلیک ہے، اور صاد کا کلر گرین ہے، یعنی صاد کو ہم موٹا پڑھیں گے۔ جتنے بھی ہرے کلر یا گرین کلر، اردو میں ہرا کلر کہتے ہیں، انگلش میں گرین کہتے ہیں، جتنے بھی گرین اور ہرے کلر کے لفظ آئیں گے وہ موٹے پڑے جائیں گے۔ تو ہم نے اس حرف میں سین اور صاد کا فرق کرنا ہے۔ پہلے ہم سین کو باریک پڑھیں گے، پڑھتے ہیں، پہلے ایک ایک ورڈز کر کے پڑھیں گے اس آیات کو۔ سیصلا، دیکھیں صاد کو موٹا کرنا ہے ہم نے، سیصلا نارا، را موٹا ہے، را گرین کلر میں لکھا ہوا ہے، یہ موٹا پڑا جائے گا۔ نارا، یہ را کیوں موٹا پڑا جا رہا ہے یہ انشاءاللہ تعالی قاعدے جب اما پارہ مکمل ہوگا، ہم جب قرآن شریف ناظرہ شروع کریں گے انشاءاللہ وہاں پر بتلایا جائے گا۔ ذات لہب، اب اس کو ہم ملا کر پڑھتے ہیں۔ سیصلی نارا ذات لہب۔ یہ آیات مکمل ہوئی۔ اگلی آیات بہت آسان ہے، اس کا ہجہ دیکھ لیں، میں نے جیسے کہ اپنے پچھلی ویڈیو میں بھی بتلایا تھا، جس حرف پر زبر زیر پیش حرکت جزم کچھ بھی نہ ہو اس کو ہم نہیں پڑھیں گے۔ اب ایرو کا نشان آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں الف ہے، یہ الف نہیں پڑھا جائے گا کیونکہ اس پر حرکت نہیں ہے۔ اب اس واو کو ہم ڈائریکٹ میم سے ملائیں گے، واو میم زبر وم، را زبر را، یہ بن گیا وم را، حمزہ زبر آ، یہ بن گیا وم را آ، تا پیش تو، وم رأتو، ہا الٹا پیش ہو، وم رأتوہ۔ دیکھیں کتنے آسانی سے اس کا ہم نے ہجا کر لیا۔ اب اس کو پڑھتے ہیں، وم رأتوہ حمالۃ الحطب۔ اب اس آیات کو ایک بار ملا کر پڑھتے ہیں، وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ، یہ طا موٹی پڑی جائے گی، حطب، کیونکہ یہ طا حروف مستعلیہ میں سے ہے، موٹے حروف میں سے ہے۔ اگلی آیات ہے بہت ہی آسان ہے، اس کو پڑھتے ہیں، فی جیدہا۔ اب یہ جیدہا اس کا ہجہ بہت آسان ہے، ہجہ کر لیتے ہیں، اس کا جو مشکل الفاظ ہیں ان کا ہجہ کروا دوں گا۔ جیم یا زیر جی، دیکھیں بن گیا جی، دال زیر دی، یہ بن گیا جی دی، ہا الف زبر ہا، یہ بن گیا جی دی ہا۔ اب اس کو پڑھیں، فی جی دی ہا، دیکھیں کتنی آسانی سے ہم نے ناظرہ سیکھ لیا۔ حبل من مسد،
الحمدللہ آج ہم نے سورۃ اللہب بھی پڑھ لی۔ جس طریقے سے میں نے پڑھائی ہے اس طریقے کو اگر ہم بار بار ویڈیو کو روک کر پڑھتے رہیں، سمجھتے رہیں، پیچھے کری ویڈیو پھر سنیں تو انشاءاللہ تعالی بہت فائدہ ہوگا اور آپ کو پڑھنے میں بہت آسانی ہوگی۔ جزاک اللہ خیرہ۔ اگر آپ کا رائے یہ ہو کہ دوبارہ سے ایک بار سورۃ اللہب پڑھائیں تو مجھے ضرور بتائیے گا، بلکہ میں خود پڑھا لیتا ہوں آج۔ تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنی عنہ مالہ وما کسب سیصلی نارا ذات لہب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد۔ جزاک اللہ خیرہ۔ آج کا سبق کا اختتام ہوا چاہتا ہے۔ سبق کا اختتام ہونے سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل قرآن ٹیچر سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی ہمارے چینل قرآن ٹیچر کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ بہت ساری دعائیں تمام دیکھنے والے ویورز کے لیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔